अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन गिरामी। ये ऐसी नज़्म है कि इस नज़्म के बाद अगर आप थोड़ा सा भी गौर करेंगे तो भारतीय मुसलमानों के हक़ में फ़ैसला लाज़मी पक्का है, और ये सारे के सारे इनके ऊपर जो पाबंदियाँ हैं, नौकरियां भी मिलेंगी। और मेरा ख़्याल है कि इतने सख्त दिल तो नहीं होनी चाहिए हिंदू सियासतदान कि मुसलमानों के साथ ऐसा करें। आइए सुनते हैं प्रतापगढ़ी साहब को, क्या ज़बरदस्त बातें हैं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को व्हाट्सएप पे ज़रूर शेयर करें, कमेंट करके बताएं वीडियो कैसी लगी। कि जुल्मतों पर चराग भारी है, मेरे सीने की आग भारी है, मेरे सीने की आग भारी है। मोदी जी आपकी हुकूमत पर एक शाहीन बाग भारी है, एक शाहीन बाग भारी है, एक शाहीन। मुझे 1 करोड़ का नोटिस मिला पिछले 1 हफ्ते पहले, तो लोगों ने मुझसे कहा इमरान साहब बेसरो सामान लड़ रहे हो, ये लड़ाई जो तुम लोग लड़ रहे हो ये बेसरो सामान है, कैसे जीतोगे, कौन सी अदालत तुम्हारे हक में फैसला देगी। मैं बड़े यकीन और बड़े उम्मीद के साथ ये मिसरे पढ़ रहा हूं कि मुंसिफों से कहां भला होगा, मुंसिफों से कहां भला होगा, असल मुंसिफ से मामला होगा, असल मुंसिफ से मामला होगा। हमने रब की रजा पे छोड़ा है, हमने रब की रजा पे छोड़ा है, उस अदालत में फैसला होगा, उस अदालत में फैसला होगा, असल मुंसिफ से मामला होगा। सलाम करता हूं हैदराबाद को, शब्बीर अली साहब की मौजूदगी, रेवंत रेड्डी साहब की मौजूदगी और सदारत, इतनी बड़ी शख्सियत और इतने इंटेलेक्चुअल इंसान हैं वो कि हम दिल्ली में बैठकर भी उनके किस्से सुनते हैं, उनकी बातें करते हैं हम। उनकी मौजूदगी को सलाम। पूरा हैदराबाद मेरी आंखों के सामने है। मैं बिल्कुल इतनी तवक्को करके नहीं आया था कि मुझे इतनी बड़ी तादाद में आप नजर आएंगे, आप मिलेंगे, लेकिन मैंने बिलाल से एक बात कही थी कि बिलाल तुम आंधियों में चिराग जलाने की हिम्मत जुटा रहे हो, अगर 10 आदमी भी कुली कुतुब शाह स्टेडियम में मौजूद होगा तो मैं आऊंगा और उन 10 लोगों को बेदार करने की कोशिश करूंगा। आज तो हजारों की तादाद में आप इकट्ठा हैं। कभी डॉक्टर उदय प्रताप ने कहा कि न तेरा है न मेरा है, ये हिंदुस्तान सबका है, नहीं समझी गई ये बात तो नुकसान सबका है, जो इसमें मिल गई नदियां वो दिखलाई नहीं देती, महासागर बनाने में मगर एहसान सबका है। लेकिन इन दिनों दिल्ली की गद्दी पर बैठे हुए 2 लोग ऐसे निकल आए हैं जो ये कह रहे हैं कि नहीं, हम नहीं मानते किसी का एहसान, हम नहीं मानते किसी की कुर्बानी, लाओ कागज का टुकड़ा दिखाओ, कागज का टुकड़ा तय करेगा कि तुम हिंदुस्तानी हो या नहीं हो। दरअसल ऐसे लोगों को हम अपनी जबान में एहसान फरामोश कहा करते हैं। ऐसे 2 एहसान फरामोश निकल आए हैं जो लगातार हमारे पुरखों की कुर्बानियों को भी नजरअंदाज कर रहे हैं और हिंदुस्तान के उन तमाम अमन पसंद लोगों के जज्बात से भी खेल रहे हैं जो ये कहते हैं कि नहीं, ये हिंदुस्तान सबका है। अब वो तय करेंगे कि नहीं, ये हिंदुस्तान उसका है जो उन्हें कागज दिखाएगा। मैं तो उनसे कह रहा हूं कि नरेंद्र मोदी साहब, अमित शाह साहब,
اگر کاغذ دیکھ کر کے ہی آپ ہمیں سٹیزنشپ دیں گے, آپ ہمیں مانیں گے کہ ہم ہندوستانی ہیں یا نہیں ہیں, تو کل دلی میں جس حیدرآباد ہاؤس میں بیٹھ کر کے آپ ٹرمپ کے ساتھ سمجھوتوں پہ دستخط کریں گے, نکلوا لیجئے اس کے کاغذ, آپ کو پتا چل جائے گا کہ ہم ہندوستانی ہیں یا نہیں ہیں. نکلوا لیجئے اس حیدرآباد ہاؤس کے کاغذ. اور اگر آپ کو کاغذ دیکھ کر کے ہی ہمارا آدھار کارڈ طے کرنا ہے, ہماری سٹیزن شپ طے کرنا ہے, تو آج آپ جہاں کھڑے تھے تاج محل کے سامنے آگرہ میں, جہاں کھڑے ہو کر کے ڈونالڈ ٹرمپ اور ان کی مسز فوٹو کھچوا رہی تھیں, اس کے بھی کاغذات نکلوا لیجئے. آپ کو پتا چل جائے گا کہ ہم ہندوستانی ہیں یا نہیں ہیں. اگر ان عمارتوں اور ان عمارتوں کے وارثوں سے آپ کو تکلیف ہے تو آج ٹرمپ صاحب کو پھر تاج محل نہیں دکھانا تھا, انہیں لے جا کر کے جو آپ نے شوچالے بنوائے تھے وہی دکھایا ہوتا تو بہتر رہتا. لیکن وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نہیں مانیں گے صاحب, وہ ماننے کو تیار نہیں ہیں. اگر وہ ماننے کو تیار نہیں ہیں تو میں بھی حیدرآباد کی اس تاریخی سرزمین پہ کھڑا ہو کے کہہ رہا ہوں کہ میرا نام عمران پرتاپ گڑھی ہے. 4-5 دن پہلے آپ نے مجھے 1 کروڑ روپے کا نوٹس دیا ہے, شکریہ آپ کا. ایسی نوٹس کو ہم نوٹس لینے والے نہیں ہیں. آپ دیتے رہیے ہمیں نوٹس, لیکن اگر آپ سوچیں گے کہ اس سے ہماری آواز بند ہو جائے گی تو آپ غلط فہمی کے شکار ہیں. ہندوستان کا ہر شہر اس وقت اٹھ کھڑا ہوا ہے. ہمیں پتا ہے آپ کے منصوبے بہت خطرناک ہیں. دلی جل رہی ہے اور آپ نمستے ٹرمپ کرنے میں لگے ہوئے ہیں, لیکن یہ قربانیاں جو ہماری مائیں ہماری بہنیں دے رہی ہیں وہ ضائع نہیں جائیں گی. یہاں بھی بڑی تعداد میں ہماری مائیں بہنیں بیٹھی ہیں. میں اکثر اس بات کی حیدرآباد کے سامنے کھڑے ہو کے شکایت بھی کر رہا ہوں اور گزارش بھی کر رہا ہوں کہ وہ حیدرآباد جس کے لیے تقریروں میں یہ کہا جاتا ہے کہ ہندوستان کے مسلمانوں کا مرکز حیدرآباد ہے, مجھے حیرت ہے کہ اس حیدرآباد میں کوئی شاہین باغ کیوں نہیں ہے. میرا سوال ہے یہ حیدرآباد سے کہ اس حیدرآباد میں شاہین باغ کیوں نہیں ہے. مجھے حیرت ہے کہ میں تقریریں سنا کرتا تھا کہ کار کی اسٹیئرنگ تو ہمارے ہاتھ میں ہے. اگر کار کی اسٹیئرنگ آپ کے ہاتھ میں ہے تو مجھے بتائیے کہ احتجاج کرنے والی ہماری ماؤں بہنوں کو کچلنے کی ہمت کیسے دکھا رہی ہے یہ کار. اور ایسی اسٹیئرنگ ہاتھ میں رکھنے کا کیا فائدہ جو کار ہمارے لوگوں کو کچلنے کی ہمت دکھائے اور آپ اس کی اسٹیئرنگ پکڑ کے بیٹھے رہیے. یہ وقت کار کی اسٹیئرنگ ہاتھ میں لینے کا نہیں ہے بلکہ کار کے بریک پہ پیر رکھ دینے کا وقت ہے. اگر ہمت ہے تو وہ کریے, ضرورت اس کی ہے. میں حیدرآباد میں کھڑا ہوں, مجھے پتا ہے میں جو بول رہا ہوں وہ کہاں تک اس کا سندیشہ جاتا ہے, لیکن میں یہ بھی جانتا ہوں کہ آج 65 سے زیادہ دن ہو گئے ہیں جب میں اپنے گھر نہیں رہا ہوں. میں مسلسل سفر میں ہوں کیونکہ میری ماں نے مجھ سے ایک دن کہا تھا, جب جامعہ کی نہتھی بچیوں پر لاٹھیاں برسی تھیں تو میں موجود تھا اس دن دلی پولیس مکھیالے کے سامنے, اور میں کھڑا ہو کر کے رات کے 10 بجے سے صبح کے 3:30 بجے تک 4 ڈگری ٹیمپریچر میں نعرے لگا رہا تھا, کیونکہ میری ماں نے مجھ سے کہا تھا کہ یہ وقت ایسا ہے کہ جاؤ اور ان کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ, میں یہ سمجھوں گی کہ تم نے میرے دودھ کا حق ادا کر دیا ہے. یہ وقت ایسا وقت ہے, میں اس لیے کھڑا ہوں, میں شہر در شہر جا کر کے لوگوں سے سوال کر رہا ہوں, لوگوں سے بات کر رہا ہوں, لوگوں کو بیدار کرنے کی ہمت جٹا رہا ہوں میرے بھائی. لیکن دلی میں بیٹھے ہوئے لوگوں کے ارادے بہت خطرناک ہیں. جب گریہ منتری جی کرونالوجی سمجھاتے ہوئے کہتے ہیں کہ پہلے سی اے آئے گا, پھر NRC آئے گا, پھر گھسپیٹھیے باہر کیے جائیں گے. امت شاہ صاحب کون گھسپیٹھیا؟ ہم آپ کو گھسپیٹھیے لگتے ہیں؟ ارے ہم گھسپیٹھیے نہیں ہیں. گھسپیٹھیے آپ کے گجرات کے مکھیہ منتری وجے روپانی ہیں جو برما میں پیدا ہوئے تھے اور ہندوستان میں آ کر کے سیاست کر رہے ہیں. ہم گھسپیٹھیے نہیں ہیں. گھسپیٹھیا وہ ہوتا ہے جو ہندوستان سے باہر پیدا ہوا رہا ہو. باہر تو پیدا اڈوانی جی بھی ہوئے تھے جو آزادی کے بعد ہندوستان میں آئے. ہم گھسپیٹھیے نہیں ہیں. لیکن مودی صاحب دلی کے رام لیلا میں کھڑے ہو کر کے کہتے ہیں کہ نہیں, کوئی NRC پہ بات ہی نہیں ہوئی ہے ملک میں, کوئی ڈیٹینشن سینٹر ہی نہیں ہے. لیکن سوشل میڈیا اور ڈیجیٹل میڈیا کا زمانہ ہے,
ان کا جھوٹ دیش کے سامنے لا کر کے رکھ دیا. میں پوری ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کہ اس ملک نے اس سے پہلے بڑے خراب پرائم منسٹر دیکھے ہوں گے, بڑے بیکار پرائم منسٹر دیکھے ہوں گے, لیکن ان سے زیادہ جھوٹا پرائم منسٹر اس ملک نے پہلے کبھی نہیں دیکھا ہے. میں پوری ذمہ داری سے یہ بات کہہ رہا ہوں. حیدرآباد کی تمام ذمہ داران شخصیت یہاں بیٹھی ہوئی ہیں. میں آپ سے بھی گزارش کر رہا ہوں کہ حیدرآباد والوں, پورا ہندوستان آپ کی طرف بڑی امیدوں سے دیکھتا ہے. ہم 19 لاشیں اٹھا کر کے آپ کے بیچ آئے ہیں. ہم نے اپنے ہاتھوں سے 19 لاشیں اٹھائی ہیں. میں اتر پردیش میں رہتا ہوں, اتر پردیش سے آپ کے بیچ میں آیا ہوں, جہاں یوگی مائک سے کہتے ہیں کہ ٹھونک دو اور گولی مار دو, لیکن ہم ان آندھیوں میں بھی چراغ جلانے کی ہمت جٹا رہے ہیں. ہمارے لیے نوٹسیں تیار ہیں, ہمارے لیے پولیس کی گولیاں تیار ہیں, ہمارے لیے پولیس کی لاٹھیاں تیار ہیں, لیکن میرا اپنا ماننا ہے کہ لہروں سے لڑا کرتا ہوں دریا میں اتر کر. ساحل پہ کھڑے ہو کے میں سازش نہیں کرتا. وہ جس سے پسینے کی مہک آتی نہیں ہے, وہ خون میرے جسم میں گردش نہیں کرتا. حیدرآباد والوں, پورا ہندوستان آپ کی طرف بڑی امیدوں سے دیکھ رہا ہے. میری مائیں بہنیں بیٹھی ہیں, میں آپ کو سلام کرنے آیا ہوں. میری ماؤں بہنوں, میں مسلسل آپ کی خبریں پڑھ رہا ہوں. جب یہ دیکھ رہا ہوں کہ یہ حکومت اتنی ڈری ہوئی ہے کہ ایک نہتی لڑکی بھی اگر ایک پلے کارڈ لے کے بیٹھ جاتی ہے کہ ریجیکٹ NRC, ریجیکٹ CA, تو KCR صاحب اسے پولیس سے اریسٹ کروا دیتے ہیں. مجھے حیرت ہے کہ یہ اتنی ڈری ہوئی سرکار کیسے ہے, جب آپ کے رہنما حیدرآباد سے باہر جا کر کے الگ الگ جلسوں میں خطاب کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ احتجاج کرو, تمہارا بنیادی حق ہے. تو مجھے حیرت ہے کہ پھر وہ حیدرآباد میں احتجاج کرنے والوں کے ساتھ جو ظلم و ستم ہو رہا ہے اسے روکتے کیوں نہیں ہیں. مجھے عوام نے بتائی ہیں یہ باتیں, میں آپ کے دل کا جو درد ہے اسے آپ کے سامنے رکھنے کی کوششیں کر رہا ہوں. ایک بات اور بہت ذمہ داری سے یہاں کہنا چاہتا ہوں. حیدرآباد والوں, یہ لڑائی بہت بڑی ہے. اس لڑائی میں جو اپنے مفاد کے لیے لڑ رہے ہیں ان کو بھی پہچانیے, ان کو بھی پہچانیے. پہچاننا پڑے گا اور بولنا بھی پڑے گا, آواز بھی اٹھانی پڑے گی. ایسے لوگوں سے بھی پوچھئے کہ بھائی آپ کیوں بانٹ دینا چاہتے ہیں, آپ کیوں جھٹلا دینا چاہتے ہیں ان لوگوں کو جو ہمارے نہ ہوتے ہوئے بھی ہماری لڑائی لڑ رہے ہیں, ہمارے بھائی کی طرح کھڑے ہیں میدان میں. اچھا, حیدرآباد کا تو معاملہ ہی کچھ ایسا ہے کہ مجھے تو حیرت ہے کہ یہاں 15 کا جو نمبر ہے وہ بڑا پاپولر نمبر ہے. کوئی 15 کروڑ, کوئی 15 منٹ, اور ادھر مودی جی بھی کہتے ہیں 15 لاکھ. 15 بڑا ٹپیکل لفظ ہے, لیکن میں یہاں کھڑا ہو کے ایک بات کہہ رہا ہوں. میرے رہنماؤں, آپ جب 15 منٹ اور 15 کروڑ کا زہر اگلتے ہیں تو اسے ہندوستان کے عام مسلمانوں کو نگلنا پڑتا ہے. آپ کو یہ بات سوچنی بھی پڑے گی, آپ کو سوچنی پڑے گی, کیونکہ میں لاشیں اٹھا کے آیا ہوں. میں ماؤں بہنوں کے آنسو اپنے دامن میں لے کر کے آپ کے بیچ آیا ہوں, جن کے آنسو پوچھنے کوئی نہیں پہنچا. میری یہ شکایت ہے. میں حیدرآباد میں کھڑا ہو کے یہ شکایت کر رہا ہوں کہ 21 سال کے سلیمان کو بجنور سے اٹھا کر کے پولیس نے جب مارا تو اس کی ماں روتی رہ گئی. وہ UPSC کی تیاری کرتا تھا, آگے چل کے IAS بنتا. لیکن آپ کو جان کے حیرت ہوگی کہ انس نام کا بھی ایک 20 سال کا لڑکا تھا جسے اس کی قبرستان میں دفن کرنے کی اجازت نہیں دی. پولیس نے یہ کہا کہ 20 کلومیٹر دور لے جا کر کے دفن کرو. ہم ایسے مرحلوں سے گزر کے آپ کے بیچ میں آئے ہیں, ہم ایسا درد آپ کے بیچ میں جھیل کے آئے ہیں. ہمیں سمجھنا بھی پڑے گا اور ہمیں ایسے سیاسی رہنماؤں سے بھی بات کرنی پڑے گی کہ میرے بھائی یہ لڑائی اکیلے نہیں لڑی جا سکتی. آپ کیسے نکار سکتے ہو, آپ کیسے انکار کر سکتے ہو انوراگ کشیپ کی ہمت کو, آپ کیسے نکار سکتے ہو سورا بھاسکر کو, آپ کیسے نکار سکتے ہو انوبھو سنہا کو, آپ کیسے نکار سکتے ہو 21 سال کے اس ہرجیت سنگھ کو جو دلی یونیورسٹی میں پڑھتا ہے لیکن اس ایک دن جا رہا تھا NRC کے پروٹیسٹ میں حصہ لینے کے لیے جنتر منتر, تو اس نے دیکھا کہ سامنے امت شاہ بھاشن دے رہے ہیں دلی الیکشن میں. ہرجیت کو جوش آیا, اس نے سوچا جنتر منتر جا کے کیا سوال پوچھنا, سامنے امت شاہ کھڑا ہے, لاؤ اس سے سوال پوچھتے ہیں. وہ کود گیا سامنے اور امت شاہ کے سامنے بولا ریجیکٹ NRC, ریجیکٹ CA. اسے امت شاہ کی پولیس نے اور امت شاہ کے گنڈوں نے بہت پیٹا. آپ کیسے انکار کر سکتے ہو اس کے احسان کو, آپ کیسے انکار کر سکتے ہو
सूर्या रजप्पन नाम की उस एडवोकेट को, जो अमित शाह लक्ष्मी नगर दिल्ली में कैंपेन कर रहे थे, तो अपने घर के बाहर से उसने बैनर लटका दिया कि रिजेक्ट एनआरसी, रिजेक्ट सीए। उसी शाम उसके लैंडलॉर्ड ने उसे उसके घर से बेदखल कर दिया। आप कैसे इनकार कर सकते हो? आप नहीं इनकार कर सकते। आप कैसे नकार सकते हो जंतर मंतर पर बैठी हुई प्रियंका गांधी को? आप कैसे नकार सकते हो? सुलेमान से लेकर के, मुजफ्फरनगर से लेकर के लखनऊ में एसआर दारापुरी और सदफ जफर के घर जाने के लिए पुलिस से झड़प करके स्कूटी पर बैठ के जाती हुई प्रियंका गांधी को कैसे नकार सकते हो? आप कैसे नकार सकते हो हेमंत करकरे की शहादत को, जो आपके लिए अपनी जिंदगी कुर्बान कर गए? आप कैसे नकार सकते हो गोपी कन्नन को, जिसने आईएएस की नौकरी को ठोकर मार दी ये कहते हुए कि एनआरसी और सीए का जो कानून है वो इस मुल्क के आईन के खिलाफ है? आप कैसे नकार सकते हो गोपी कन्नन को, जब आप माइक पर खड़े होकर के कहते हो 100 करोड़ और 15 करोड़? तो आप बताओ कि ऐसे लोगों को आप 100 करोड़ में रखते हो या 15 करोड़ में रखते हो? मेरा सवाल है आपसे, आप कैसे नकार सकते हो राजघाट पर 3 डिग्री टेम्परेचर पे बैठी हुई सोनिया गांधी को? आप कैसे नकार सकते हो कश्मीर के लोगों का दर्द बांटने के लिए लाख पाबंदियों के बावजूद फ्लाइट पकड़ करके दिल्ली में लैंड करने की, दिल्ली से टेक ऑफ करके कश्मीर में लैंड करके हिम्मत जुटाने वाले राहुल गांधी को कैसे नकार सकते हो? आप कैसे नकार सकते हो अमित शाह और नरेंद्र मोदी की धमकियों के बावजूद न झुकने वाले लालू प्रसाद यादव को? आप कैसे नकार सकते हो? आप नहीं नकार सकते, और नकारिए भी मत, क्योंकि नकार देंगे तो अलग थलग पड़ जाएंगे। यही तो चाहती है भाजपा, यही तो चाहती है नरेंद्र मोदी की हुकूमत के आप अलग थलग पड़ जाएं। ये लड़ाई सबकी है मेरे भाई। ये जितने बड़े बड़े बोलने वाले, बड़े बड़े तकरीरें करने वाले जो है ना, ये माइक पर तो कहते हैं कि हम 15 करोड़ 100 करोड़ पर भारी पड़ जाएंगे, लेकिन जब शाहीन बाग की बहनों को वहां से गोली मार के उठाने की धमकी कोई गुंडा देता है तो ये दिल्ली में नजर भी नहीं आते। नजर कौन आता है? पंजाब से 4 बसें भर के सरदार भाई आते हैं। आपकी सदाएं आ गई हैं तो इंशाल्लाह मैं कोशिश करूंगा कि थोड़ा थोड़ा आपको सुनाता भी रहूं, थोड़ी थोड़ी आपसे गुफ्तगू भी करता रहूं। हाँ, चाय वाला भी सुना दूंगा, सारी नज़में भी सुना दूंगा, मैं वो सब करता रहूंगा। मैं थोड़ी थोड़ी आपसे गुफ्तगू करते हुए आगे बढ़ूंगा। लेकिन 2 जरूरी चीजें, मैं कुली कुतुब शाह स्टेडियम में खड़ा हूं, यहां खड़ा होकर के उन माओ बहनों को सलाम, अब तक इस कानून के खिलाफ मुसलसल आवाजें बुलंद कर रही हैं। मैं सईदाबाद अकबर बाग की उन 17 बेटियों को सलाम करता हूं जिन्होंने 13 दिन जेल काटी है। मैं उनको सलाम करता हूं। मैं सलाम करता हूं चार मीनार की 40 साल से बंद पड़ी हुई उस मस्जिद को, जो इंतजार कर रही है कि वो कब खुलेगी। मैं सलाम करता हूं। मैं हैदराबाद में पहली बार इस तरह आपसे मुखातिब हूं, लेकिन यहां खड़े होकर के अलल ऐलान ये कह रहा हूं कि मुझसे मेरे होने की पहचान नहीं ले सकते हो, मुझसे मेरे होने की पहचान नहीं ले सकते हो। जब तक रब ना चाहे मेरी जान नहीं ले सकते हो, जब तक रब ना चाहे मेरी जान नहीं ले सकते हो। मेरी सांसों में जलती बारूदें तो भर सकते हो, मेरी सांसों में जलती बारूदें तो भर सकते हो, लेकिन तुम मुझसे मेरा ईमान नहीं ले सकते हो, लेकिन तुम मुझसे मेरा ईमान नहीं ले सकते हो। ये लहराते हुए तिरंगे यहां मौजूद हजारों की तादाद में हैदराबाद। अजीब हुकूमत है, कहती है कि ना तो पैन कार्ड मानेंगे, ना तो वोटर आईडी मानेंगे, ना तो आधार कार्ड मानेंगे। तो मेरा मन करता है मैं अमित शाह से पूछूं तो क्या भैया ये सारे कागज जियो का सिम खरीदने के लिए बनवाया था? फिर बनवाया किस लिए था? गजब तो यह है साहब, अमजद साहब, गजब तो यह है कि कहते हैं हम पासपोर्ट भी नहीं मानेंगे।
وہ پاسپورٹ جسے لے کے میں لندن میں لینڈ کرتا ہوں تو وہ کہتا ہے کہ آپ ہندوستان کے شہری ہیں، امریکہ میں لینڈ کرتا ہوں تو امریکہ کہتا ہے کہ آپ ہندوستان کے شہری ہیں، لیکن ہندوستان کہتا ہے کہ وہ پاسپورٹ بھی آپ کی شہریت ثابت کرنے کے لیے کافی نہیں ہے۔ مجھے کبھی کبھی لگتا ہے اس حکومت کے صلاحکار کون ہیں، انہیں سمجھا کون رہا ہے؟ میں ایک دن جنتر منتر پہ کھڑا تھا تو میڈیا والوں نے مجھ سے کہا کہ بہت بڑی تعداد میں اسٹوڈنٹس نکل کے آئے ہیں، انہیں اکسایا کس نے ہے، انہیں بغلایا کس نے ہے؟ میں نے کہا میرے بھائی یہ جو اسٹوڈنٹ سڑکوں پہ نکل کے آئے ہیں دراصل امت شاہ اور نریندر مودی سے زیادہ پڑھے لکھے ہیں، انہیں کوئی اکسا نہیں سکتا ہے۔ میں تو حکومت سے پوچھ رہا ہوں کہ حکومت کو کون سے اسرائیل نے اور کون سے امریکہ نے اکسایا ہے جو اپنے ہی ہندوستانی شہریوں کے خلاف کھڑے ہو گئے؟ وہ کہتے ہیں کہ ہم آپ کو ناگرک نہیں مانیں گے، آپ کو شہری نہیں مانیں گے۔ تو میں حیدرآباد میں کھڑا ہو کے کہتا ہوں کہ امت شاہ اور نریندر مودی اگر آپ ہمیں ہندوستان کا شہری نہیں مانیں گے تو ہم بھی آپ کو سرکار نہیں مانیں گے۔ ہم انکار کرتے ہیں آپ کو سرکار ماننے سے، اور اعلیٰ اعلان یہ کہہ رہے ہیں کہ ہوش والو سنو اے دیوانو سنو۔ لگے مجھے کہ میں حیدرآباد میں کھڑا ہوں، پیچھے تک جو لوگ بیٹھے ہیں ان کی بھی شرکت ہونی چاہیے۔ میں آپ کو آپ پہ نظر بھی رکھ رہا ہوں اور آپ کی دھڑکنیں بھی سن کے بتاؤں گا، مجھے لگے کہ آپ اسی زندہ دلی کے ساتھ بیٹھے ہیں جیسے حیدرآباد جانا جاتا ہے۔ میں پڑھتا ہوں، ہوش والو سنو اے دیوانو سنو، اور سارے سیاسی گھرانوں سنو، جو بچا نہ سکے اپنی عوام کو، ایسے بے بس سبھی حکمرانوں سنو، کہ صرف مسئلے نہیں مذہب و دین کے، صرف مسئلے نہیں مذہب و دین کے، تم تو قاتل ہو بھارت کے آئین کے، تجھ سے جمہوریت کے گنہگار کو، تیری سرکار کو، تیرے دربار کو میں نہیں مانتا، میں نہیں مانتا، میں نہیں مانتا، میں نہیں مانتا۔ سب مل کر آواز لگائیں تو کچھ چاند پہ روک پڑے۔ میں تنہا جگنو ہوں، میرے چلانے سے کیا ہوگا؟ ایسے کام نہیں چلے گا۔ جب میں یہ کہوں گا کہ میں نہیں مانتا تو ایک ایک آواز کی صدائیں بلند ہونی چاہیے۔ میرے ساتھ دہرائیں گے آپ؟ میں نہیں مانتا۔ میں پھر سے پڑھتا ہوں کہ صرف مسئلے نہیں مذہب و دین کے، تم تو قاتل ہو بھارت کے آئین کے، تجھ سے جمہوریت کے گنہگار کو، تیری سرکار کو، تیرے دربار کو میں نہیں مانتا، میں نہیں مانتا، میں نہیں مانتا، میں نہیں مانتا۔ تو ناظرین گرامی، یہ تھی آج پرتاپ گڑھی صاحب کی بہترین نظم۔ یہاں اس نظم کے کیا اثرات پڑے ہوں گے؟ پرتاپ گڑھی نے مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ کے اس بیان پر تنقید کی جس میں انہوں نے جھارکھنڈ میں بنگلہ دیشی در اندازوں کے خلاف سخت قانون لانے کا اعلان کیا تھا۔ عمران نے سوال اٹھایا کہ گزشتہ 10 سال سے بی جے پی کی حکومت ہے تو یہ در انداز آخر آئے کیسے؟ انہوں نے اسے وزیر داخلہ کی ناکامی قرار دے دیا۔ یہ بالکل ٹھیک بات کی پرتاپ گڑھی صاحب نے۔ آگے ہماچل پردیش میں بی جے پی کی جانب سے حکومت گرانے کی کوشش پر عمران پرتاپ گڑھی نے کہا کہ بی جے پی کا آپریشن لوٹس بری طرح ناکام ہوا ہے اور کانگریس کی قیادت نے صحیح وقت پر صحیح فیصلہ لیا ہے۔ اور حیدرآباد میں بابا صدیقی کے قتل کے بعد عمران پرتاپ گڑھی نے مہاراشٹر حکومت، خاص طور پر وزیر داخلہ دیوبندی دیویندر فڈنویس کو اس قتل کا براہ راست ذمہ دار ٹھہرا دیا اور ان سے استعفیٰ کا مطالبہ کیا۔
अच्छा, महाराष्ट्र असम्बली इंतखाबात के दौरान बीजेपी की बिटें बटेंगे तो कटेंगे जैसे बयानात पर इमरान प्रतापगढ़ी ने कहा कि महावती इत्तेहाद के अरकान ने भी इससे मुस्तरद कर दिया। बटेंगे तो कटेंगे, ये गलत बात है, गलत नारा है, ये बर्बादी है भाई। अच्छा, इमरान प्रतापगढ़ी ने बीजेपी पर इल्ज़ाम आयद किया कि वो मुल्क में आरएसएस के कानून नाफिज करना चाहती हैं और कांग्रेस के दौर हुकूमत में हुई तरक्याती कामों के हवाला देती है और बीजेपी की पॉलिसी पर सवाल उठाया। दो बातें मैं कहूँगा। एक तो पूरी दुनिया का ये सियासत का निज़ाम बेकार हो चुका है और जिसकी लाठी उसी की भैंस, या फिर लगाम जिसके हाथ में है बस जो पकड़ता है शुरू कर देता है। एक तो ये वजह है। दूसरी वजह यह है कि जितनी भी ये हुकूमतें हैं जिनको मैं बता रहा हूं कि नाकामी है, उन नाकामी में एक पहलू ये है कि जो ही इलेक्शन हुए अरबों रुपए, करोड़ों रुपए, खरबों रुपए, हजार अरब रुपए तक खर्चा होता है इंडिया में। वो खर्चा होते ही अवाम को जूस निकाल के चूस के बेड़ा गर्क करके इलेक्शन पे एक या तो धोखे से जितवाया किसी को या कोई जीत के आ गया। अच्छा, जीत के आने के बाद जो आता है पहले तो उसकी कुर्सी को हिलाया जाता है, चल भाई उतर तू, चल भाई उतर तू, चल भाई उतर तू। वो अगले 5 साल इसी में लगा देता है और जो पिछली हुकूमत ने तरक्याती काम किए होते थे उन पे ठप्पा लगाया, बंद करो, सारा बेड़ा गर्क मुल्क का। खरबों डॉलर्स, बिलियंस ऑफ डॉलर्स, बिलियंस ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट ज़ाय हो रही है और जूस अवाम का निकल रहा है। निज़ाम खराब हो गया, खराब। सियासत इज़ द बेईमानी। मुझे ऐसे जोश आ रहा है ना सियासत पे, अब बेईमानी हर मुल्क में मुसीबत ये किसी को काम करने ही नहीं दिया जा रहा। आगे हैदराबाद में जो मुशायरा हुआ, यहाँ पर इनकी नज़मों ने सामीन में जोश व खरोश पैदा किया जिससे अवामी इज्तिमात में शिरकत में इजाफा हुआ। इनकी वजह से इनकी शायरी ने समाजी मसाइल पर रोशनी डाली जिससे अवाम में इन मसाइल के जो है वो शऊर बेदार हुआ। अब मसला ये कि लोग समझ गए हैं यार सियासत क्या है। यकीन करो, मेरे जानने वाले ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो वोट डालने ही नहीं जाते हैं, कहते किसको वोट दें, किसको। अच्छा, आगे चलते हैं। इनकी शिरकत से हैदराबाद में अदबी महफिल की मकबूलियत में इजाफा हुआ जिससे उर्दू शायरी को फ़रोग मिला। उर्दू शायरी, सर इनको उर्दू ज़बान खटक रही है, बंद करो उर्दू ज़बान को। और मुसलमान मजबूर हो गए हैं हिंदी संस्कृत को पढ़ने के लिए और मुसलमान बोलते हैं। अब क्या कर सकते हैं भाई। अच्छा, इनकी मौजूदगी ने मकामी शुअरा को हौसला दिया और उन्हें अपनी तख्लीकात पेश करने का मौका मिला। अब जो बाकी शायर हैं ना, देखो प्रतापगढ़ी साहब किसी के शागिर्द बन के नहीं आए। प्रतापगढ़ी साहब डायरेक्ट सोशल मीडिया के थ्रू आए हैं और उन्होंने आके वाकई अपने शायरी का सिक्का जमाया और लोगों को इकट्ठा किया, इलेक्शन जीते और पार्लियामेंट के मेंबर बन गए। मुसलमानों को सहारा मिला है यार, मुसलमानों को सहारा मिला है, बल्कि हिंदुओं को भी मिला है क्योंकि इनके काफ़ी सारे वोटर दलित भी हैं, काफ़ी सारे वोटर बीजेपी के मुखालिफिन भी हैं और कांग्रेस के लोग वोटर्स बहुत ज़्यादा हैं। कांग्रेस तो भाई हुकूमत में हमेशा रही है और रहेगी। तो बहुत ज़बरदस्त मज़ा आता है यार, दिलासा मिलता है दिल को यार, हमें भी कोई जगाने वाला है। सुलाया हुआ है उम्मत को। ब्रिटिश हुकूमत आई और वर्ल्ड वॉर 1 और वर्ल्ड वॉर 2 में सारे मुसलमानों को तितर बितर करके चली गई और ऐसी तकसीम करके चली गई कि आज तक सारे लोग आपस में लड़ रहे हैं और वो सुकून से बैठे खा रहे हैं। उन्होंने टेक्नोलॉजी बनाई, यहाँ पहुँचाई और यहाँ से पैसा वहाँ जा रहा है। मेरी बातों में कड़वाहट है लेकिन सच्चाई भी है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम।